اگر اس کاروبار کی ٹریننگ حاصل کرنا چاہتا ہے کوئی دوست تو سٹارٹ کاروبار کے آفس میں تشریف لا سکتا ہے، اس کی ٹریننگ بالکل فری دی جاتی ہے۔ یہ اچھا کاروبار ہے، چلنے والا کاروبار ہے، چھوٹی سی ایک مشین سے اپنے گھر کے اندر شروع کیا جا سکتا ہے، سنگل فیز گھریلو بجلی پہ چلتی ہے، اس کے لیے تھری فیز یا ٹرانسفارمر لگوانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، ہر گھر کی ضرورت ہے یہ پروڈکٹ۔ جو بھی شخص نیا گھر بناتا ہے یا نئی کلونیاں بنتی ہیں اس کے اندر اس کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے۔ یہ اپنی شاپ پہ بنا کے بھی سیل کیا جا سکتا ہے، ہول سیلرز کو بھی سیل کیا جا سکتا ہے، ڈسٹریبیوٹرز کو بھی سیل کیا جا سکتا ہے، اور اس کی سب سے زیادہ سیل ہوتی ہے ٹھیکیدار حضرات ڈائریکٹ مال لیتے ہیں فیکٹریوں سے، چھوٹی فیکٹریوں سے، ان کو بھی ہم یہ مال سیل کر سکتے ہیں، اس کو آن لائن بھی سیل کر سکتے ہیں۔ اس کو سیل کرنا بالکل مشکل نہیں ہے، انتہائی آسان ہے، کیونکہ جو بھی نیا گھر پاکستان میں نئی بلڈنگ بنتی ہے اس کو ان چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے۔ عمر حسین سٹارٹ کاروبار میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ میرے ایک دوست ہیں تسلیم شاہ صاحب، انہوں نے ایک چھوٹی سی فیکٹری لگائی ہوئی جس میں دو مشین، ایک یہ مشین ہے پینے والی اور ایک یہ ڈسٹیمپر اور وال پٹی والی ہے۔ یہ مجھے بتائیے کہ میں اسے تقریباً 2.5 لاکھ روپے کما لیتا ہوں، یہ چھوٹی فیکٹری ایک کمرے میں لگ گئی، اگر ایک شخص ایک دیہات میں 2 سے 2.5 لاکھ روپے کما سکتا ہے تو میں نے سوچا کیوں نہ اس کی ویڈیو بنائی جائے اور بتایا جائے کہ یہ جو فیکٹری ہے، یہ جو کاروبار ہے، لوگوں کی نظروں سے اوجھل ہے، لوگ جانتے نہیں اس سے کتنے پیسے کمائے جا سکتے ہیں، اس لیے میں ادھر آتا ہوں۔ سب سے پہلے مشین کو آن کر دیں گے، اس کے بعد اس کے اندر مٹیریل ڈالنا سٹارٹ کر دیں گے، پانی 15 کلو + 5 کلو 20 کلو پانی ڈالیں گے، ڈال دیا پانی، پانی کے بعد کاسٹ 200 گرام، یہ کاسٹ ہے 200 گرام ہے، یہ 74 کلو مٹیریل بنے گا، 74 کلو کا بیچ بن رہا ہے، اس کے حساب سے اگر کوئی دوست کم یا زیادہ بنانا چاہے تو اس کے حساب سے اس کی سیٹنگ کر سکتا ہے۔ اب ڈالو سٹارچ 1 کلو، یہ چاول کا سٹارچ ہے، یہ 1 کلو ڈالیں، ڈالو سٹارچ 1 کلو۔ 5 منٹ تک مشین کو چلنے دیں، مشین کو بند نہیں کرنا، 5 منٹ تک کوئی اور چیز نہیں ڈالنی، باقی چیزیں اس کے بعد ڈالیں گے۔ یہ ایک نارمل وال پٹی کی فارمولیشن ہے، اگر اس سے اچھی وال پٹی بنانا چاہتے ہیں تو وہ بھی بن سکتی ہے، اس سے بھی ہلکی اگر کوئی دوست بنانا چاہتا ہے تو وہ بھی بن سکتی ہے، اس کے حساب سے فارمولیشن چینج ہو جاتی ہے۔ اس مشین پہ صرف ہم وال پٹی نہیں بنا سکتے بلکہ ڈسٹیمپر بنا سکتے ہیں، ویدر شیلڈ بنا سکتے ہیں، پرائمر بنا سکتے ہیں، استر بنا سکتے ہیں اور گلو بنا سکتے ہیں، یہ تمام چیزیں اس چھوٹی سی مشین سے بن سکتی ہیں۔ اگر ہم آئل پینٹ بنانا چاہتے ہیں تو وہ اس مشین سے بن سکتا ہے، صرف آئل پینٹ کے لیے ہمیں الگ سے ایک یونٹ لگانا پڑتا ہے، یہ یونٹ بھی سنگل فیز بجلی پہ ہی چلتا ہے، اس کے لیے بھی 3 فیز میٹر کی یا بہت زیادہ جگہ کی ضرورت نہیں ہے، ایک کمرے میں 14x14 کا اگر ایک کمرہ ہے اس کے اندر یہ مکمل فیکٹری انسٹال ہو سکتی ہے، جس میں یہ دونوں مشینیں ہیں، کچھ مٹیریل ہے را مٹیریل اور اس کے بعد کچھ پیکنگ مٹیریل ہے، تمام چیزیں ایک ہی کمرے میں سما سکتی ہیں، آسانی سے شروع ہو سکتی ہیں۔ جب یہ مشین چل رہی ہوتی تو اس کے چھیٹے سائڈوں پہ لگتے ہیں، اس کو ساتھ ساتھ صاف کرتے جائیں، ورنہ یہ سائڈوں پہ چپک جاتے ہیں، بعد میں اس کو صفائی کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ 5 منٹ ہو گئے ہیں اس کو چلتے ہوئے، اب اس کے اندر مرگال ڈالیں گے 50 گرام، اس کے بعد فارمالین ڈالیں گے 100 گرام، اب پانی ڈالیں گے 5 کلو، مشین کو ساتھ ساتھ چلتے رہنے دینا، مشین کو بند نہیں کرنا۔ اب ورائٹی ڈالیں گے 50 کلو، چونکہ یہ 74 کلو کا بیچ بن رہا ہے، اس میں ایک بیگ مکمل ورائٹی کا ڈلے گا 50 کلو کا، یہ ورائٹی ہے، اس کی بھی بہت ساری اقسام ہوتی ہیں، اگر اچھی وال پٹی بنانا چاہتے ہیں تو اچھی ورائٹی ڈالیں، اگر نارمل بنانا چاہتے ہیں تو نارمل، اور ہلکی بنانا چاہتے ہیں تو ہلکی ورائٹی ڈالیں۔ یہ پاؤڈر شیپ کی ہوتی ہے، وائٹ کلر ہوتا ہے، کوئی بھی پرائمر یا ڈسٹیمپر پروڈکٹ بنتی ہے اس کا جینوئن کلر جو ہوتا ہے وہ وائٹ ہوتا ہے، اس کے اندر ہم بعد میں مکس کرتے ہیں، کوئی بھی کلر ڈال سکتے ہیں، ویسا ہی کلر بن جاتا ہے پروڈکٹ۔ اب امونیا ڈالیں گے 50 گرام، سی ایم سی ڈالو 200 گرام،
کو آہستہ آہستہ ڈالنا ہے تاکہ ساتھ ساتھ حل ہوتی جائے۔ ہمارا جو مٹیریل تقریباً شیپ اختیار کر چکا ہے، جیسے بال بوٹی ہوتی ہے گاڑھی، کیونکہ یہ جو ہم نے اس کے اندر ورائٹی ڈالی ہے، ورائٹی کے بعد تقریباً اس کی شیپ بن جاتی ہے۔ اب بی پی 26 ڈالیں گے 2 کلو، پی ٹی ایف 30 گرام، اس ڈبی کے اندر پی ٹی ایف ہے 30 گرام تول کے رکھا ہوا ہے، اس کو بھی آہستہ آہستہ ڈال لیں تاکہ ساتھ ساتھ حل ہوتا جائے۔ بال پٹی والی شیپ بن گئی ہے، بس اس کے بعد ہم نے اس کے اندر خوشبو ڈالنی ہے، باقی بال پٹی مکمل ہو گیا ہے۔ اس ٹوٹل پروسیس میں تقریباً آدھا گھنٹہ لگتا ہے، آدھے گھنٹے کے اندر یہ بیچ پورا تیار ہو سکتا ہے۔ یہ چھوٹی مشینیں جو ہوتی ہیں ان پہ 40 کلو کا 45 کلو کا بیچ بنتا ہے، ایک جس میں 2 بالٹیاں فل کر سکتے ہیں 20 کلو والی، اور جو بڑی مشینیں ہیں اس پہ 150 کلو یا 200 کلو کا بیچ بھی بن سکتا ہے۔ جتنی مشین بڑی ہوگی اتنی ہی کاسٹ کم آئے گی۔ ایک بیچ آدھا گھنٹے میں تیار ہوگا، اس کی بجلی مزدوری برابر ہوتی ہے، لیکن اگر بڑی مشین پہ تیار کیا جائے تو 200 کلو مال تیار ہو جاتا ہے، چھوٹی مشین پہ تیار کیا جائے تو 40 کلو مال تیار ہوتا ہے۔ سب سے آخر میں ہم خوشبو ڈالیں گے اس کی، ڈال دو۔ ابھی ہماری وال پٹی مکمل ہو گئی ہے۔ یہ وال پٹی جو ہم نے بنائی ہے اس کی کوالٹی نارمل ہے، یہ کوئی برائٹوں کے برابر یا کوئی ماسٹر کمپنی کے برابر نہیں ہے، یہ نارمل کوالٹی ہے جو عام طور پہ چھوٹے شہروں میں یا قصبوں میں چلتی ہے۔ اگر ہم اچھی کوالٹی کی بنانا چاہیں تو وہ بھی بنا سکتے ہیں، اس سے بھی ہلکی کوالٹی کی بنانا چاہیں تب بھی بنا سکتے ہیں۔ خالی بالٹی کا وزن 600 گرام ہے، اس کو ہم کنڈے پہ رکھ کے زیرو کر لیں گے، زیرو کر دو۔ اب اس کے اندر 20 کلو مٹیریل ڈالیں گے، ڈالو بھائی۔ بیس کلو مٹیریل پورا ہو چکا ہے، بالٹی کو تھوڑا سا لیول نیچے رکھا جاتا ہے، بالٹی اوور سائز ہوتی ہے، تقریباً 25 یا 27 کے جی کی ہوتی ہے بالٹی، لیکن اس میں مٹیریل ہم 20 کلو ڈالیں گے۔ یہ شاپر اس لیے اس کے اندر لگایا جاتا ہے تاکہ اس کو سیل کیا جا سکے، یہ گرے نہ یا نکلے نہ باہر۔ شاپر کو بند کر دیں گے اوپر سے، اور اس کے اوپر یہ اس کے کیپ دے دیں گے، کیپ کے اندر سیل ہوتی ہے۔ اس کام کو سٹارٹ کرنا انتہائی آسان ہے، مشکل نہیں ہے، یہ چھوٹی سی مشین ہے، ایک کمرے میں لگا کے کام سٹارٹ کر سکتے ہیں، اور اس کی زیادہ انویسٹمنٹ بھی نہیں ہے۔ اگر صرف ہم ویدر شیلڈ، ڈسٹیمپر، پرائمر اور یہ وال پٹی یہ کام کرنا چاہتے ہیں تو یہ کاروبار ہمارا 3 سے 4 لاکھ روپے میں آسانی سے شروع ہو سکتا ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں اس کے ساتھ ہے انیمل پینٹ، یعنی کہ جو آئل پینٹ ہوتا ہے وہ بھی شروع کریں، اور تمام کلرز، یعنی کہ جیسے شیڈ پہ ہوتے ہیں جتنے کلر ہو تمام مارکیٹ کریں، تو یہ دونوں مشینیں پلس را میٹیریل پلس ٹریننگ ایوری تھنگ مکمل پیکنگ میٹیریل، 10 لاکھ سے یہ کاروبار آسانی سے شروع ہو سکتا ہے، جس سے ہم تقریباً 2 سے 2.5 لاکھ روپے ماہانہ کما سکتے ہیں۔ اگر یہ بزنس کرنا چاہتے ہیں تو سکرین پہ دیے گئے نمبر پہ رابطہ کر کے اس کی فری میں ٹریننگ حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی سید منور حسین کو اجازت دیجیے، پاکستان زندہ باد۔ سٹارٹ کاروبار ایک رجسٹرڈ ادارہ ہے جو پاکستان میں نیا کاروبار سٹارٹ کرنے کے لیے مکمل معلومات اور ٹریننگ بالکل مفت فراہم کرتا ہے۔ سکرین پہ دیے گئے کاروبار یا اس کے علاوہ کوئی بھی کاروبار سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں تو ایک دفعہ ہمارا آفس ضرور وزٹ کریں، مشاورت، ٹریننگ اور معلومات کی کوئی فیس نہیں لی جاتی۔